तवारीख के हर दौर में मौसमी खतरात और कुदरती आफात जैसे गर्दबाद तूफान इंसानी जिंदगी और अमलाक की भारी तबाही का बाइस रहे हैं। इसलिए जदीद टेक्नोलॉजी और इंसानी इल्म की मदद से ऐसी आफात का पेशगी अंदाजा लगाकर ऐसे इलाकों में इंसानी जान को बचाने के मकसद से बेहद जरूरी है। ऐसे तूफानों को समझना और इनका पहले से अंदाजा लगाना हिंदुस्तान जैसे मुल्क के लिए बेहद जरूरी है, जहां साहिली इलाके ऐसी आफत से बेहद मुतासिर होते हैं। गुज़श्ता 300 बरसों में उन तूफानों का शुमार करें जिनमें 5000 से जायद लोग मौत का शिकार हुए हैं, तो उनमें से 75% से ज्यादा हिंदुस्तान में आए हैं, खासतौर से खलीज बंगाल में। अक्टूबर 29, 1999 260 किलोमीटर फी घंटे से ज्यादा की रफ्तार से चलता एक जबरदस्त गर्दबाद तूफान उड़ीसा के साहिल से जा टकराया। इसमें जानो माल का भारी नुकसान हुआ। नतीजतन तकरीबन 10,000 अफराद की जान गई और 1,000 करोड़ से ज्यादा की अमलाक तबाह हो गई। निगरानी के पहलू से देखें तो हमारे पास सारे मसनूई सैयारे मौजूद थे जो तूफान की तस्वीर भेज रहे थे, लेकिन हमारे पास समंदरी हालात और गर्दबाद तूफान को समझने की बाकी खुसूसियात नहीं थी, यानी कि तबई और मुतहरिक खुसूसियात। कंप्यूटर निज़ाम भी महदूद था और पेशगोई के आदादो शुमार के तरीके भी महदूद थे। इसकी वजह से तूफान के पेशगी मरहले का अंदाजा सिर्फ 24 घंटे तक ही लग पा रहा था। उस वक्त पेशनगोई की दुरुस्ती और यकसर अबीबी भी ज्यादा नहीं थी। इस हादसे ने पूरे मुल्क को हिला दिया और सबकी तवज्जो महकमा मौसमियात की तरफ मरकूज कर दी। इस बात में कोई शुबा नहीं था कि तूफानी बगुले का अंदाजा लगाने में इस्तेमाल होने वाली पुरानी टेक्नोलॉजी ही हिंदुस्तान के लिए सबसे बड़ी रुकावट थी। 14 साल बाद इतनी ही शिद्दत वाला एक और गर्दबाद तूफान फाइलन दोबारा उड़ीसा के साहिल से टकराया, गोपालपुर के पास 12 अक्टूबर 2013 को। लेकिन इस बार हालत पूरी तरह बदल चुकी थी। सूबाई अफसरान को 5 दिन पहले खतरे की इत्तला मिल चुकी थी और उन्होंने वक्त रहते जरूरी इक़दामात कर लिए थे, जिसमें मरने वालों की तादाद सिर्फ 21 ही रही। अगर आप चाहते हैं कि इंसानी मदद का मौसर निज़ाम कायम हो तो उसके लिए सिर्फ खुद ही नहीं बल्कि माकूल तनबीह देने वाले तरीके होने चाहिए। और अब हमारे इदारे बेहद करामद और मौसर हो गए हैं। ये साइंसी हो गए हैं और बेहद सही अंदाज़ा लगाते हैं, और इसी वजह से हम फाइलन तूफ़ान के वक्त कामयाब कार्रवाई कर सकें। लोगों को जगह खाली करने की वार्निंग दी गई और लोग उन पर अमल भी कर रहे थे। कुछ इदारों ने हालात को तशवीशनाक बताते हुए कहा कि इसकी रफ्तार 300 किलोमीटर फी घंटा तक जा सकती है। ये इत्तला लोगों और आफात मुंतज़मीन में बेबुनियाद खौफ पैदा कर रही थी। पेशनगोई करने वालों पर ज़बरदस्त दबाव था कि या तो अपना अंदाज़ा बदल दें या फिर उस पर कायम रहें। महकमा मौसमियात अपने अंदाजे पर कायम रहा, हालांकि बाकी तंजीमों के अंदाजे मुख्तलिफ थे। इतने दबाव के वक्त भी महकमा मौसमियात ने खुद एतमादी और हौसला दिखाया। मेरा ध्यान 2 स्क्रीन पर मुसलसल लगा रहा। एक नज़र महकमा मौसमियात के अंदाजे पर थी और दूसरी अमरीकी बहरी फौज के अंदाजे पर। मुझे फिर भी अंदेशा था, क्योंकि 1999 के भयानक तूफान के वक्त में ही जिला कलेक्टर था। लेकिन बिल आखिर महकमा मौसम की पेशनगोई ज्यादा माकूल थी।
مجھے یاد ہے امریکی فوج اور بحریہ کی ویب سائٹ ان کے اندازے کے مطابق ہوا کی رفتار 180 کے اوپر جا سکتی تھی، لیکن ہندوستانی محکمہ موسمیات 220 سے 230 کے اندازے پر قائم رہا اور آخر میں ہوا کی یہی رفتار رہی۔ اس لیے ہمیں ہندوستانی محکمہ موسمیات کی ویب سائٹ پر دکھائی جانے والی اطلاع پر بھروسہ کیا۔ نہ صرف محکمہ موسمیات نے ہزاروں جانیں بچائیں بلکہ خطرے کی اطلاع ملنے سے لگ بھگ 500 کروڑ روپے کا سرکاری خرچ بھی بچا لیا۔ میں بھی بین الاقوامی اندازے کو ہی مان رہا تھا کیونکہ سبھی لوگ مان رہے تھے، لیکن آخر میں ہندوستانی محکمہ موسمیات کا اندازہ اصل حالت سے زیادہ قریب تھا، باقی سبھی خطرے دور تھے۔ ہندوستانی محکمہ موسمیات کی معلومات معقول تھی۔ 1999 کے حادثے کے بعد شبہ ضرور تھا، لیکن اس دفعہ انہوں نے بالکل صحیح آگاہی دی۔ اگر ہم مچھلی پکڑنے باہر گئے ہوتے تو ہم سبھی مارے جاتے۔ پیشن گوئی نے ہمیں بچا لیا، ورنہ ہم مر گئے ہوتے۔ میں اپنی دکان چھوڑ کر اس اسکول میں چلا گیا جہاں مدد اور پناہ دی جا رہی تھی۔ مجھے وہاں سب کچھ ملا۔ جب گیا تو میری پوری دکان تباہ ہو چکی تھی، لیکن مجھے کچھ نہیں ہوا۔ جس طرح شرد باد طوفان کی دہشت تھی، جس میں بیرونی سائنسداں بھی گھبرائے ہوئے تھے اور بالکل غلط پیشن گوئی کر رہے تھے، یہ بہت اہم تھا کہ ہندوستانی محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی ایک دم معقول تھی۔ گھریلو میڈیا نے جہاں ایک طرف ہزاروں زندگیاں بچانے کے لیے ہندوستانی محکمہ موسمیات کی، وہیں عالمی موسمیات کی تنظیم اور عالمی بینک نے اتنی بڑی آفت کو ٹالنے میں محکمہ موسمیات کے رول کو سراہا۔ پہلی بار ہندوستانی محکمہ موسمیات کو ہندوستانی انتظامی ادارے نے قومی اعزاز سے نوازا۔ اس سائیکلون میں موسم وبھاگ نے ٹیکنالوجی کا بخوبی اپیوگ کیا اور 6 تاریخ سے ہی یہ سنکیت دے دیے گئے تھے، جو انومان تھے اتنی ویلوسٹی رہی، جو دشا تھی انومانت وہی دشا رہی، جو انومانت ٹائم تھا وہی ٹائم رہا۔ گھریلو میڈیا نے جہاں ایک طرف ہزاروں زندگیاں بچانے کے لیے ہندوستانی محکمہ موسمیات کی خوب تعریف کی، وہیں عالمی موسمیات کی تنظیم اور عالمی بینک نے اتنی بڑی آفت کو ٹالنے میں محکمہ موسمیات کے رول کو سراہا۔ پہلی بار ہندوستانی محکمہ موسمیات کو ہندوستانی انتظامی ادارے نے قومی اعزاز سے نوازا۔ ہندوستانی محکمہ موسمیات نے اس کے بعد بھی بالکل درست اندازہ لگانا جاری رکھا، خاص طور سے ہدہد طوفان کے وقت جو 2014 میں وشاکھاپٹنم میں آیا تھا، جس سے اس کی معتبریت قومی اور بین الاقوامی سطح پر مزید بڑھ گئی۔ فائلن اور ہدہد الگ الگ کامیابیاں نہیں تھیں۔ حالیہ برسوں میں گرد باد طوفان کا اندازہ لگانے کے نظام کو لگاتار فروغ دیا گیا ہے۔ ہندوستانی محکمہ موسمیات کے نئے تنبیہی نظام میں شامل ہیں مشاہدات، نگرانی، تجزیہ، نیومیریکل ماڈلنگ، پیشن گوئیاں اور خطرات سے آگاہی۔ نگرانی کے طریقوں میں کافی سدھار ہوا ہے۔ اعداد و شمار کے تجزیے میں ہم نے کافی ترقی کی ہے، اور کیونکہ اصل حالت کو اعداد و شمار کے پیمانے سے ہی دیکھتے ہیں، اس لیے حالت کو ابتدا میں ہی پرکھنے میں ہماری مہارت کافی بڑھی ہے۔ اور تیسری بات ہے ماڈل یعنی نمونے دیکھنا۔ ہم نے اعدادی نمونے بنانے میں کافی ترقی کی ہے، صرف عالمی یا علاقائی نمونے ہی نہیں، بلکہ وہ نمونے بھی جو طوفانوں کی پیشن گوئی کو ہدف بناتے ہیں۔ اس سے قبل کہ ہم فائلن کارروائی کی کامیابی میں ہندوستانی محکمہ موسمیات کے پیشن گوئی نظام کی جدید کاری کو سمجھنے کے لیے آگے بڑھیں، ہمیں منطقہ حرہ کے طوفان کی خصوصیات کو سمجھنا ہوگا۔ منطقہ حرہ کے طوفان گرم جھیلوں کے اوپر پیدا ہوتے ہیں جو باقی جھیلوں کے مقابلے گرم ہوتی ہیں۔ منطقہ حرہ ان نظاموں کے جغرافیائی نقطۂ آغاز کی جگہ کی وضاحت کرتا ہے جو خاص طور پر منطقہ حرہ کے سمندروں میں ہوتا ہے۔ ایک ایسے طوفان کو شمالی بحر اقیانوس کے اوپر ہریکین کہتے ہیں۔
شمالی بحر الکاہل کے اوپر ہونے پر ٹائفون اور بحر ہند میں گرد باد کہتے ہیں۔ ایک منطقہ حارہ کے طوفان کی وضاحت ایک ٹھوس ہوائی ہیولہ کے طور پر کی جا سکتی ہے جو جنوبی نصف کرے میں ساتوار اور غیر ساتوار میں شمالی نصف کرے میں کم ہوا کے دباؤ والے خطے کے وسط میں ہو۔ ہندوستان میں گرد بادوں کے خاص طور سے دو موسم ہوتے ہیں، موسم برسات سے پہلے اپریل سے جون تک، اور دوسرا ہوتا ہے موسم برسات کے بعد اکتوبر سے دسمبر تک۔ ہر 5 گرد بادوں میں سے 4 خلیج بنگال کے اوپر آتے ہیں اور ایک بحر عرب کے اوپر آتا ہے۔ ہر 5 طوفانوں میں سے 2 یا 3 شدید شکل اختیار کر لیتے ہیں اور 1 یا 2 شدید ترین۔ ہوا کا دباؤ گرنے اور زیادہ سے زیادہ سطحی ہوا کی بنا پر شمالی بحر ہند کی وادی میں آنے والے گرد بادوں کو 5 زمروں میں تقسیم کیا گیا ہے، جن کے نام یہ ہیں: گرد باد طوفان، شدید گرد باد طوفان، بےحد شدید گرد باد طوفان، بے انتہا شدید گرد باد طوفان اور آخر میں بے انتہا شدید ترین گرد باد طوفان۔ گرد باد کے مرکز کا تعین کرنے کا سب سے ضروری زاویہ نگاہ ہے یا تو کم سے کم دباؤ والی جگہ کا مرکز یا پھر غیر ساتوار سطح کی ہواؤں کا مرکز دیکھنا۔ یہ اس لیے چونکہ گرد باد کی شدت کا تعین مرکز میں دباؤ کے گرنے سے یا پھر گرد باد کی وجہ سے زیادہ طویل مدتی ہوا کی رفتار سے ہو سکتا ہے۔ ایک پختہ گرد باد کے مرکز میں ایک آنکھ ہوتی ہے، اس کا قطر 10 سے 50 کلومیٹر ہوتا ہے۔ اس آنکھ کے آس پاس بادلوں کا 10 سے 100 کلومیٹر لمبا ایک موٹا جمگھٹ ہوتا ہے جسے دیوار بادل کا علاقہ کہتے ہیں، جو طوفان کا سب سے خطرناک علاقہ ہوتا ہے، جس میں ہوا کی رفتار 250 کلومیٹر فی گھنٹہ تک جا سکتی ہے۔ جیسے ہی ہم اس دیوار بادل سے الگ آتے ہیں، باقی بادل گھماؤدار ڈھنگ سے اس کے پیچھے پیچھے آتے ہیں۔ اس علاقے کو بارش بینڈ علاقہ کہتے ہیں۔ گرد باد کثیر خطرات واقعات ہوتے ہیں اور جو گرد باد سے پہلے ہوئی بارش سے زمین کھسکنے کی وجہ سے تباہی مچا سکتے ہیں، اور وہیں تیز ہواؤں سے بھی، اور آخر میں بھاری سمندری لہروں سے، جس کی وجہ سے سمندری سطح کا غیر معمولی بڑھ جانا۔ اسے سمندری تلاطم بھی کہتے ہیں۔ طوفان کے بعد منہدم عمارتیں، ٹوٹے درخت، اڑتا ہوا ملبہ، برقی قوت سے ہلاکتیں، سیلاب، ہوائی حادثے اور آلودہ کھانا اور پانی سے ہوئی بیماریاں، یہ گرد باد کے کچھ دوررس برے نتائج ہیں۔ اس کے سبب نہ صرف ساحلی علاقوں کے لوگوں کی جان جاتی ہے، ساتھ ہی زبردست نقصان بھی ہوتے ہیں جن سے لوگوں کی روزی روٹی پر بھی برا اثر پڑتا ہے۔ یہ طوفان عام زندگی کو درہم برہم کر دیتے ہیں، بنیادی ڈھانچوں کو تباہ کر دیتے ہیں اور ملک کی اقتصادی حالت کو کئی سال پیچھے کر دیتے ہیں۔ ہمارے ملک میں گرد باد کے خطروں والے 96 اضلاع ہیں۔ ان سبھی گرد بادوں کی پیشن گوئی کا عمل اعداد و شمار کے مطالعے سے شروع ہوتا ہے، جو مختلف مقامات سے اکٹھا کیے جاتے ہیں تاکہ گرد باد کی موجودہ حالت اور شدت کا پتہ لگایا جا سکے۔ اس کے مرکز کا تعین کرنے کا سب سے ضروری طریقہ یا تو سب سے کم دباؤ والی جگہ کا مرکز یا پھر غیر ساتوار سطح کی ہواؤں کا مرکز دیکھنا۔ یہ اس لیے چونکہ گرد باد کی شدت کا تعین مرکز کے دباؤ کے گرنے یا پھر گرد باد کی وجہ سے زیادہ طویل مدتی ہوا کی رفتار سے ہو سکتا ہے۔ گرد باد کے مرکز کے نزدیک دباؤ میں بھاری گراوٹ درج کی جاتی ہے۔ خلائی مشاہدات گرد باد کی پیشن گوئی کے اہم لوازم ہیں، کیونکہ گرد باد سمندر کے اوپر پیدا ہوتے ہیں اور ایک مصنوعی سیارہ مؤثر ترین ذریعہ ہے ان کا پتہ لگانے کے لیے۔ اسی وجہ سے ہندوستان کا سائنس موسمیات کا محکمہ 2 قسم کے مصنوعی سیاروں کا استعمال کرتا ہے: جیو اسٹیشنری اور پولر آربٹنگ سیٹلائٹ۔ جیو اسٹیشنری ہر 30 منٹ میں تصاویر بھیجتا ہے تاکہ سائنسداں ہر 30 منٹ میں طوفان کی جگہ، شدت اور ڈھانچے کی نگرانی کر سکیں۔ ایسے فی الحال 3 سیارے کلپنا 1، انسیٹ 3A اور انسیٹ 3D کو ہندوستانی خلائی تحقیق تنظیم نے بنایا اور خلا میں بھی بھیجا ہے۔ جس وقت یہ طوفان گہرے سمندر میں ہوتا ہے، اس وقت مصنوعی سیارے کی بھیجی گئی تصاویر کی بناوٹ سے اس کی شدت کا اندازہ لگایا جاتا ہے۔
इस तकनीक को वो रैक तकनीक कहते हैं, जहां गर्दबात की अंदाजा लगाई गई शिद्दत को 1 से 8 के पैमाने पर देखा जाता है। इस हिसाब से 1.0 कम दबाव वाला इलाका है, 1.5 होता है दबाव, 2 है गहरा दबाव, 2.5 होता है गर्दबात तूफान, 3 होता है शदीद तूफान, 4 बहुत शदीद तूफान, 5 इंतहाई शदीद तूफान और 6.5 होता है बेहद शदीद तरीन तूफान। हिंदुस्तानी महकमा मौसमियात, अमरीकी नोआ और यूरोपीय पोलर ऑर्बिटिंग सैटेलाइट से आदाद शुमार इकट्ठे करता है। ये सभी चीजें गर्द बादों की बेहतर समझ और समंदरी इलाकों में सतही हवाओं के बारे में बताती हैं। ये तो मुख्तलिफ इलाका देखता है। हर बार आपको एक ही पोलर ऑर्बिटन सैटेलाइट से एक ही इलाके की खबर नहीं मिलती, जबकि जियो स्टेशनरी मसनूई सैयारा हमेशा एक ही इलाके पर निगरानी रखता है। इन दोनों का इस्तेमाल दुनिया भर में मिले जुले तौर से होता है। जब एक गर्दबाद साहिली इलाकों में रेडार की हद के अंदर आता है तो गर्दबाद की जगह और शिद्दत जानने के लिए रेडार से मिले मुशाहिदात को ही तरजीह दी जाती है। हिंदुस्तानी महकमा मौसमियात कई बरसों से एनालॉग रेडार टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन साल 2002 में इसने डॉपलर रेडार भी हासिल कर लिया है। फिलहाल ऐसे 24 रेडार हैं जो मौसम की जानकारी के लिए हर 10 मिनट में तस्वीर भेजते हैं, जिससे तूफान के ढांचे का पता चल जाए। इससे साइक्लोन के उमूदी ढांचे के बारे में मालूम हो जाता है। ये उसकी शिद्दत का एक और पैमाना है। इससे ये बात ज्यादा जरूरी है कि गर्दबाद तूफान की आंख का कुत्र, जो एक अहम पैमाना है, डॉपलर रेडार की मदद से साफ दिखाई देता है। तो कह सकते हैं जब ये रेडार 200 से 300 किलोमीटर के फासले से तूफान पर नजर रखे होता है, तब भी ये उसकी शिद्दत के बारे में बहुत सही मालूमात दे पाता है कि ये कितना तबाहकुन है और कितनी तबाही हो सकती है। पहले के वक्त में बारिश और इस तूफान के इर्द गिर्द बादलों का अंदाजा दस्तयाब होता था, लेकिन अब न सिर्फ मकदार के एतबार से बारिश का अंदाजा लगाया जाता है, लेकिन साथ ही हवाओं की रफ्तार के बारे में भी मालूमात मिल पाती है। मिसाल के तौर पर 200 किलोमीटर फी घंटा, जैसा कि फाइलन सिस्टम में हुआ था। डॉपलर रेडार ऐसी मालूमात देता है जो पहले मुहैया नहीं थी। जैसे जैसे गर्दबाद साहिली इलाके के करीब आता है, इन पर रसदगाहों के जरिए खुदकार मौसमी स्टेशनरों, समंदर में तैरने वाले छोटे आलात और समंदरी कश्तियों और जहाजों की मदद से नजर रखी जा सकती है। मुख्तलिफ ज़राए से हासिल आदाद शुमार नई दिल्ली के कौमी मौसमियाती दूर मवासलाती मरकज भेजे जाते हैं, जिन्हें मुख्तलिफ ग्रुपों में बांट दिया जाता है। फिलहाल हर 10 मिनट में ये आदाद शुमार मिल सकते हैं, जो कि 10 साल पहले तक 3 घंटे में हुआ करता था। कौमी सतह पर हमारे पास 6 ऑटोमेटिक मैसेज स्विचिंग सिस्टम मौजूद हैं, जो 6 हवाई अड्डों पर कायम हैं। ये सभी आदाद शुमार बहुत बड़ी तादाद में काफी पेचीदा होते हैं, जिन्हें आलमी सतह पर जमा किया जाता है। ये सभी आदाद शुमार एक आला मेयार के कंप्यूटरी निज़ाम की मदद से समझे जाते हैं। एक बार तब्दील होने के बाद ये मुशाहिदे पर मबनी आदाद शुमार एक आदादी मौसमियाती पेशनगोई के नमूने में डाले जाते हैं, जिसके बाद पेशनगोई हासिल होती है। मुख्तलिफ नमूनों से हासिल पेशनगोई मुख्तलिफ हो सकती है, क्योंकि इनके पैमाने जैसे कि इस्तेमाल शुदा आदाद शुमार, इन्हें इकट्ठा करने के तरीके, नमूने की जगह, इस्तेमाल की गई फिजिक्स और उस पैमाने का रेजोल्यूशन। मुख्तलिफ नमूनों से जमा शुदा आदाद शुमार को तस्वीर और बनावटों में सॉफ्टवेयर की मदद से तब्दील किया जाता है, जिससे पेशनगोई करने वाले साइंसदानों को एक ही नज़र में अंदाज़ा लगाना आसान हो जाता है। ये पेशनगोई 5 दिन तक रोज़ाना 6-6 घंटे तक दस्तयाब रहती है। साइक्लोन का शुरुआती मकाम और शिद्दत मालूम होने के बाद मुख्तलिफ नमूनों के तकाबुली नताइज से गर्दबाद को एक ही जगह कायम रखने की कोशिश की जाती है। आदादी नताइज एक दूसरे से मुख्तलिफ हो सकते हैं, इसलिए पेशनगोई से पहले तजुर्बा, महारत और फैसला लेने के लिए मुआविन निज़ाम की मदद ली जाती है। हाल ही में
पेशन गोई की सलाहियत में इजाफे को ध्यान में रखते हुए हिंदुस्तानी महकमा मौसमियात ने गर्द बाद तूफानों पर नजर रखने के लिए 2009 में अगले 72 घंटे तक की पेशन गोई करना शुरू किया, जिसकी सलाहियत 2013 में बढ़ाकर 120 घंटे कर दी गई। तूफान के सबब होने वाली भारी बारिश पर मसनूई सैयारे और रेडार की मदद से नजर रखी जाती है। जदीद टेक्नोलॉजी जैसे AWS और ARG पर मबनी सैयारे और बारिश पैमा से भी निगरानी की जाती है। तूफान की शिद्दत लहर पैमा और साहिल समंदर में तैरते आलात की मदद से देखी जाती है। तूफान में इजाफे का अंदाजा हिंदुस्तानी महकमा मौसमियात दो मेयारों पर मबनी, एक हिंदुस्तानी महकमा मौसमियात नोमोग्राम घोष मॉडल और दूसरा INCOIS हैदराबाद मॉडल। एक ट्रॉपिकल गर्दबाद तूफान के वक्त पेशन गोई करने से पहले साइंसदान हर एक मॉडल का बगौर जायजा लेते हैं ताकि मालूम हो सके कि उस दिन के हालात के मुताबिक कौन सा मॉडल सही है। अगर किसी भी मॉडल या नमूने में उस दिन के मुताबिक सही अलामतें बताई जा रही हैं तो मान लेते हैं कि इसी मॉडल के अंदाजे के जरिए कल और परसों का भी अंदाजा मिल सकता है। दूसरे तरीक़ाकार में पेशगो अपने तजर्बे और इल्म की बुनियाद पर सही नमूने का इंतखाब करता है। अगर ये नमूना उस दिन के हालात से कुछ मुख्तलिफ बता रहा है तो आदात की शक्ल में और बाकी अंदाजों की मदद से सही आदाद व शुमार दिए जाते हैं। मुख्तलिफ नमूनों की मदद से इत्तिफाक राय बनाया जाता है। मिसाल के तौर पर मुख्तलिफ नमूनों की मजमूई तकनीक तूफान की समत के बारे में बदलते हुए आदादी नमूने की मदद से तूफान की शिद्दत के बारे में बताया जाता है। सभी नमूनों को मिलाकर गर्द बाद तूफान की तबाहकुन सलाहियत के बारे में भी मालूमात दी जाती है। कोई भी नमूना मुकम्मल नहीं हो सकता। जैसा कि मैंने कहा, कोई भी मॉडल सभी गर्द बादों के लिए सही नहीं बैठ सकता। ये बात भी जरूरी है और इसलिए हमें मजमूए की जरूरत होती है। यहाँ ये बात जानना जरूरी है कि आखिरी पेशन गोई साइंसी तकनीकों और इंसानी समझ दोनों का नतीजा होता है। किसी को भी एक दूसरे से कम नहीं जांचना चाहिए जबकि मौसम की पेशन गोई की सही मालूमात की बात हो रही हो। पेश की अंदाजों के दिए जाने के आखिरी फैसले के बाद पेशन गोई को अवाम के लिए जारी कर दिया जाता है। सभी अहम मालूमात पर मबनी टेक्स्ट और ग्राफिक्स की शक्ल में खबरनामों के जरिए। अहम मालूमात में शामिल हैं तूफान का मकाम और शिद्दत, उसके टकराने की मुतवक्का जगह और वक्त, कितनी बारिश होगी, हवाओं की रफ्तार, तूफान में इजाफा, तबाही का अंदाज़ा और इससे महफूज रहने के लिए उठाए जा रहे इक़दामात। ये इत्तलात हर 3 घंटे में दी जाती हैं। ये खबरें मुख्तलिफ ग्रुपों जैसे कि आवाम, मछुआरे, किसान, कश्तीबान, समंदरी जहाज, हवाई जहाज, साहिली इंतजामिया, बंदरगाह, आफात से निमटने का इंतजाम करने वालों को अलग अलग जारी की जाती हैं। खबरों को मुख्तलिफ ज़राए से भेज दिया जाता है जैसे कि वेबसाइट और दूसरे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया मसलन ईमेल, SMS, फैक्स और सोशल मीडिया जैसे फेसबुक और ट्विटर। रोजाना की खबरों के साथ साथ प्रेस कॉन्फ्रेंसों का इनेकाद किया जाता है ताकि अवाम और आफत मुंतजमीन तक पूरी इत्तला पहुंचाई जा सके, जिसके बाद सही इक़दामात किए जाएं। सूबाई और मरकजी सरकार जरूरी इंतजामात करती हैं जिससे लोगों को मालूमात हासिल हो सके और उन्हें महफूज मकामात तक पहुंचाया जा सके। आफात से निपटने के लिए कौमी कमेटी जिनके सदर काबीना सेक्रेटरी होते हैं, अब हमें वार्निंग फौरन मिल जाती है। पहले की तरह तूफान के आने का इंतजार नहीं करते। इकदाम करने से 2-3 दिन पहले ही ऐसे हालात में NCMC के साथ मीटिंग में सभी जरूरी वजारतों जैसे कि दिफा, दाखिला, सेहत, बिजली, मवासलात और खुद सरकार की भी नुमाइंदगी होती है। इसके अलावा सूबों के चीफ सेक्रेटरीज और आला अफसरान भी होते हैं। वीडियो बातचीत के जरिए हम हालात का जायजा लेते हैं। काबीना के सेक्रेटरी सब कुछ देखते हैं और सूबाई सरकारों को जो भी इमदाद चाहिए होती है वो हम फराहम कर देते हैं।
ساحلی علاقوں کے ہر باشندے تک اطلاع خبروں اور موبائل کے ذریعے پہنچائی جاتی ہے۔ میڈیا میں طوفان سے متعلق ساری معلومات دلی کے سائیکلون وارننگ ڈویژن سے کولکتہ، چنئی، ممبئی، بھبنیشور، وشاکھاپٹنم اور احمد آباد کے متعلقہ مراکز تک لگاتار بھیجی جاتی ہیں۔ ایک سرکاری افسر جو اکثر ایک تحصیلدار ہوتا ہے، اسے خود جا کر ساحلی علاقوں کے عوام کو ہوشیار کرنے اور طوفان کی مکمل جانکاری دینے کی ذمہ داری سونپی جاتی ہے۔ جب بھی ہمیں ایسی کوئی اطلاع ملتی ہے جیسے SRC دفتر سے، تو ہم اپنے پیمانوں پر نظر رکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہم فوراً آفات سے نمٹنے والی اتھارٹی کی میٹنگ کا انتظام کرتے ہیں، پھر باقی سبھی محکموں کو بھی مطلع کر دیتے ہیں۔ اس میں ہم NDRF کی ہی ایک اور ٹکڑی ODRAF کو آگاہ کر دیتے ہیں۔ ضرورت پڑنے پر فوج اور بحریہ بھی ہماری مدد کرتے ہیں۔ فائلن کے بارے میں اگر دیکھیں تو ایک اعدادی موسمیاتی پیشن گوئی ماڈل کے مطابق 3 اکتوبر کو جنوبی چین کے سمندر سے اٹھتا متحرک چکر سمندر کی جانب بڑھ رہا ہے، جو 8 اکتوبر تک دباؤ کی شکل لے سکتا ہے۔ تب اس نگرانی نظام پر نظر رکھنے کے لیے ہندوستانی محکمہ موسمیات نے اپنے تمام وسائل لگا دیے۔ 8 اکتوبر کو ہی محکمہ موسمیات نے متنبع کیا کہ یہ ایک بہت شدید گرد باد طوفان میں تبدیل ہو سکتا ہے اور یہ 12 اکتوبر کی شام ساحلی علاقہ گوپال پور سے ٹکرائے گا۔ آندھرا پردیش اور اڑیسہ کے صوبائی سرکاروں اور مرکزی سرکار کے ذریعے لگاتار اطلاع اور خبریں دی جا رہی تھیں۔ مرکزی اور صوبائی با اختیار محکموں نے فوراً ساحلی علاقوں کے لوگوں کو محفوظ مقامات پر پہنچانے کی تیاریاں شروع کر دیں۔ انہیں 5 دن پہلے ہی اطلاع مل چکی تھی اور یہ عرصہ کافی تھا لوگوں کو متنبع کرنے اور علاقہ خالی کرانے کے لیے۔ راحت کمشنر کے دفتر نے لوگوں کو نزدیکی پناہ گاہوں اور اسکولوں میں منتقل کرنے کے انتظامات کر لیے تھے۔ آندھرا پردیش اور اڑیسہ کے سرکاروں نے صوبائی DRF کو اور مرکزی سرکار نے NDRF کو بھیج دیا۔ یہ تاریخ ہند کا طوفان سے متاثرہ علاقوں کو خالی کرانے کا سب سے بڑا واقعہ تھا۔ جب تک طوفان گزر نہیں گیا، ہماری خدمات جاری تھی تاکہ سڑک سہولیات، بندرگاہ دوبارہ کھلنے، جہازوں کی آمد و رفت کے لیے مدد کی فراہمی، پھنسے ہوئے لوگوں کو نکالنے اور باہر لوگوں کے کیمپوں میں راحتی سامان پہنچانے، دوائیں دینے جیسے کام ہو سکیں۔ مقامی انتظامیہ سے بھی رابطہ کیا گیا۔ ہم نے مقامی انتظامیہ کے ساتھ ایک مشترکہ کارروائی مرکز قائم کیا۔ پھر ہمیں تاثرات ملنا شروع ہوئے کہ کہاں راحت اور بچاؤ کی شدید ضرورت ہے۔ 1999 کی آفت کے بعد ہندوستان میں پیشگی انتباہ نظام بہت بہتر ہو گیا ہے، جس میں غیر معمولی ٹیکنالوجی کا فروغ ہوا ہے اور کافی بہتر اور اچھی طرح مربوط بنیادی ڈھانچہ بھی تیار ہوا ہے۔ حال ہی میں آئے فائلن اور ہدہد طوفانوں کے وقت بالکل درست پیشن گوئیوں اور ہزاروں زندگیوں کو بچانے کے بعد یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ ہندوستان کی مسلسل کوششوں کے باعث ہم ایک مضبوط پیشگی انتباہ نظام کو فروغ دینے میں کامیاب رہے ہیں۔ حالانکہ یہ کامیابی کے سفر کا اختتام نہیں ہے، ابھی بھی گرد باد کی پیشن گوئی سے متعلق کئی چنوتیاں باقی ہیں۔ بین الاقوامی میدان عمل میں سب سے اہم چیلنج ہے شدت کا پیشگی اندازہ لگانا۔ زیادہ تر ماڈل شدت میں اضافے کا صحیح پیشگی اندازہ نہیں دے پاتے اور نہ ہی خاص طور سے ساحلی علاقوں میں جلدی شدت اختیار کرنے کے بارے میں بتا پاتے ہیں۔ یہ مزید تباہ کن بن جاتا ہے۔ اعدادی نمونوں کی کارکردگی اب بھی بھاری بارش کا بالکل صحیح اندازہ دینے میں اتنی اچھی نہیں ہے، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں شدید بارش سے سیلاب آتے ہیں جس سے جان مال کا بھاری نقصان ہوتا ہے، اور اسی لیے صحیح پیشگی اندازہ لگانا ایک چنوتی ہے۔ ابھی تک ہمارے پاس گرد باد طوفان سے سیدھے کوئی مشاہدہ نہیں آتا، بلکہ اس کے آس پاس سے آتا ہے۔ اس لیے آپ وہاں ہوائی آلات کا استعمال کریں تاکہ مشاہدہ ہو سکے اور ماڈل کی پیش گوئی بہترین بن پائے، اور اس کے لیے بے حد ضروری ہے کہ ان سبھی باریک مشاہدات کے اعداد و شمار کو ایک ساتھ ایک ہی نمونے یعنی ماڈل میں صحیح طریقے سے ضم کیا جائے، جو کہ ایک مشکل کام ہے۔ تو اس لیے یہ سب مستقبل میں پیشگی اندازوں پر نظر رکھتے ہوئے بہت ضروری ہے۔ یہ سب کچھ ہمارے فور کاسٹرز کے مستقبل کی سوچ میں تھا۔ گرد باد طوفان جیسی قدرتی آفات سے بچا نہیں جا سکتا، لیکن ہندوستانی محکمہ موسمیات کا پیشگی اطلاعاتی نظام
اور آفات سے نمٹنے کی مضبوط تیاری اس بات کو یقینی بناتی ہے کہ لوگوں کی بیش قیمت جانیں نہ جائیں۔ آگے بڑھتے ہوئے ہندوستانی محکمہ موسمیات بالکل صحیح پیشن گوئی اور بروقت اطلاع دینے کی مہارت کو مزید بہتر بنانے کی راہ پر گامزن ہے۔